أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين. آج کے لیکچر میں ہم انشاء اللہ تعالی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 127 کو گریمیٹیکلی انالائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. دکھنے میں آیت مختصر اور آسان ہے, تو چلتے ہیں پہلے آیت کے حصوں کی طرف. آیت میں وقف کی کوئی علامت نظر نہیں آ رہی, لیکن او حرف عطف نظر آ رہا ہے. تو اس آیت کے ہم دو حصے کر دیتے ہیں. پہلا حصہ ہوگا لی یک تو آ طرف من الذین کفروا, اور دوسرا ہوگا او یک بتا ہم فیاں کلیبو خائبین. اب جو پہلا حصہ ہے اس کے الفاظ میں بات کریں گے. اس میں لام جو ہے یہ آپ دیکھیں کون سا لام ہے, اس کے بعد آپ کو فعل مضارع نظر آ رہا ہے, اور فعل مضارع یا تو منصوب ہے یا پھر مجزوم ہے. اگر منصوب ہے تو لام لام کئی ہوگا, اور اگر مجزوم ہے تو لام لام امر ہوگا. تو فعل مضارع منصوب ہے اس لیے کہ یقطع آپ دیکھ رہے ہیں, یہ اصل میں تھا یقطع. قاف تا اور عین اس کے روٹ لیٹرز ہیں. با فتح یفتح سے استعمال ہوتا ہے. قطع یقطع قطعن, جس کے معنی کاٹنا کے ہوتے ہیں. طرفن لفظ آپ کو منصوب نظر آ رہا ہے, اور طرف کا لفظ جو ہے خان صاحب نے باب ضرب یضرب سے ذکر کیا ہے. طرفا یطرف طرفن, جس کے معنی کسی کو کسی چیز کے کنارے پر کرنا, اور طرفن اس میں ذات کے طور پہ ذکر کیا ہے کسی چیز کا کنارہ یا پہلو, اور آیت کا ریفرنس یہی دیا ہے لیقطع طرفا من الذین کفروا, تاکہ وہ کاٹے ایک پہلو کو ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا. من حرف جارہ ہے جس کے بعد الذین اسم موصول جمع مذکر مبنی اسم ہے. کفروا فعل ماضی معروف جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. کاف را روٹ لیٹرز کفر یکفرو باب نصر ینصر سے استعمال ہوتا ہے. پہلے حصے کے الفاظ پہ بات مکمل ہو گئی, اب چلتے ہیں دوسرے حصے کے الفاظ کی طرف, جس میں پہلا لفظ او ہے جو کہ حرف ہے, حرف عطف ہے. یک بتا یہ بھی منصوب استعمال ہوئے فعل مضارع, یہ اصل میں تھا یک بتو. کاف با اور تا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. باب ضرب یضرب سے خان صاحب نے ذکر کیا ہے. کبتا یک بتو کبتن, جس کے معنی کسی کو ذلیل کر کے واپس بھیجنا یا لوٹانا کے ہیں, اور آیت کا ریفرنس یہی دیا ہے کہ او یک بتاہم فیم کلیبو خائبین. اگلا لفظ جو ہے وہ ہے فا حرف ہے, اور یہاں سے ہم ایک الگ جملہ بھی بہرحال بنا سکتے ہیں. ین کلیبو فعل مضارع, اب یہ مجزوم ہے یا منصوب ہے ترکیب پہ بات کریں گے. اصل میں یہ تھا یہ ین کلیبونا, جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, معروف ہے. قاف لام با روٹ لیٹرز ہیں, باب انفعال سے استعمال ہوا ہے. انقلبا ینقلبو انقلابن, مڑنا کے معنی میں. خائبینا جو ہے یہ خائب کی جمع ہے, اور خائب جو ہے یہ صیغہ اسم الفاعل ہے. خا یا اور با اس کے روٹ لیٹرز ہیں. خان صاحب نے باب ضرب یضرب سے فعل ذکر کیا ہے. خایبا یخیبو, تبدیلی کے بعد خابا یخیبو خیبتن, جس کے معنی لکھے ہیں مقصد میں ناکام ہونا, نامراد ہونا, اور اسے اسم الفاعل کا صیغہ خائب لکھا ہے, اسم الفاعل نامراد ہونے والا, اور آیت کا ریفرنس یہی دیا ہے. یوں الحمدللہ آیت نمبر 127 کے تمام الفاظ پہ بات مکمل ہو گئی ہے. اب چلتے ہیں ہم جملوں کے اعراب کی طرف. تو جو پہلا جملہ ہم نے بنایا ہے جملہ مستانفہ, اس میں لام جو ہے لام تعلیل قرار دیا جائے گا, اس کے بعد ان جو ہے وہ مستریہ چھپا ہوا ہے, مقدر ہے, پوشیدہ ہے, اور اس کے بعد جو صنعت الموصول حرفی ہے وہ ہے یقطع طرفم من الذین کفروا. یقطع فعل مضارع واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے, اس کا فائل آگے آ سکتا ہے لیکن آگے فائل کوئی نہیں ہے, لہذا ہوا ضمیر مرفوع متصل جو ہے اس کا فائل مان لیا جائے گا, اور وہ ہوا ضمیر جو ہے اس میں جلالہ کی طرف لوٹے گی. طرفن جو ہے اس کو ہم مفعول بھی قرار دے دیتے ہیں, اور یہ نکرہ ہے. اس کے بعد آ رہا ہے جار مجرور جو کہ من الذین کفروا ہے. جار مجرور میں من حرف جار ہے, جس کے بعد مجرور الذینہ اس میں موصول ہے, اور الذینہ اس میں موصول کا صلۃ الموصول جو ہے وہ کفروا ایک جملہ فعلیہ ہے, فعل بفائل, واو ضمیر مرفوع متصل اس کا فائل ہے. جار مجرور
یہ طرفن کی صفت قرار دے دیں گے اور پھر موصوف صفت مل کر مفعول بھی بن جائیں گے اور فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر صلۃ الموصول حرفی بن جائے گا ان مقدرہ کے لیے. اور ان مقدرہ جو ہے حرف مصدر اپنے صلۃ الموصول حرفی سے مل کر مصدر کی تعویل میں ہو کر مفرد کی تعویل میں ہو کر محلن مجرور ہو جائے گا لام تعلیل لام جارہ کے لیے, اور لام جارہ اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہو جائے گا نصرہ فعل کے جسے ہم محذوف مانیں گے, اور پھر نصرہ فعل محذوف اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ بن جائے گا. اور یہ فعل ہم نے محذوف اس لیے مانا ہے کہ پچھلی آیت میں وہ جو نصر کا ذکر تھا اللہ کی طرف سے, اس حوالے سے ہم نے نصرہ فعل کو محذوف مانا ہے. او حرف عطف ہے یکمتا فعل با فاعل, ہوا ضمیر مرفوع متصل اس کا فاعل ہے, ہم مفعول بھی ہے, فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر معطوف ہو جائے گا یکتا والے جملے پر. فا کو ہم اگر آتفا قرار دے دیں تو ین کلیبو جو ہے اس کو بھی ہم منصوب ہی مانیں گے. ین کلیبو فعل با فاعل, واو ضمیر مرفوع متصل اس کا فاعل ہے, اور خائی بینا جو ہے یہ حال بنا لیں گے ہم فاعل واو ضمیر سے, گویا فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ بھی معطوف ہو جائے گا. گویا معطوف علیہ یکتا اپنے دونوں معطوف یکبتا اور ین کلیبو سے مل کر جو ہے پھر جڑ جائیں گے. امید ہے بات آپ کو کلیئر ہو گئی ہوگی. یہ تھی ہماری ورکنگ, مامو صافی صاحب کی ورکنگ کے ساتھ ذرا میچ کر لیتے ہیں. مامو صافی صاحب نے جملہ یکتا والا جو ہے لا محل اللہ صلۃ الموصول حرفی مقدر ان قرار دیا ہے, اور کفرو والا جملہ لا محل اللہ صلۃ الموصول الزینہ قرار دیا ہے, یکبتا والا جملہ لا محل اللہ معطوفہ الا جملہ یکتا قرار دیا ہے, اور جملہ ین کلیبو لا محل اللہ معطوفہ لا جملہ یکبتا قرار دیا ہے. تو الحمد للہ جی ورکنگ میچ ہوگی 100%. اب دیکھ لیتے ہیں اس آیت کا ترجمہ. اس آیت کا ترجمہ کچھ یوں کیا گیا ہے, لی یکتا طرف من الذین کفروا, تاکہ وہ ان لوگوں کا ایک حصہ کاٹ دے جنہوں نے کفر کیا, او یکبتہم یا انہیں ذلیل کر دے, فینقلبوا خائبین پس وہ ناکام واپس لوٹ جائیں. تو الحمدللہ جی آیت نمبر 127 ہمارے آج کے لیکچر میں مکمل ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالی اگلے لیکچر میں سورہ آل عمران کی اگلی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.